अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट मोना खान, आपकी शो रियल पाकिस्तानी के साथ। आज हम मौजूद हैं खुदा की बस्ती में, और खुदा की बस्ती में एक बहुत मशहूर किचन है खाना घर। ये गुज़िश्ता 21 साल से ये किचन जो है गरीब आवाम को खाना दे रहा है। सिर्फ 3 रुपए में गरीब आवाम खाना खा रही है। इसमें दाल, सब्ज़ी, गोश्त, बड़ा ज़बरदस्त सा मेन्यू होता है। और इस किचन को चलाने वाली आज की हमारी रियल पाकिस्तानी, जिनको IAS की जानिब से फ़ख्र पाकिस्तान का टाइटल भी दिया गया है, तो आइए आज आपकी मुलाकात हम करवाएंगे परवीन सैयद साहिबा से। अपनी जो गेस्ट है उनको वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम आपा। वालेकुम अस्सलाम। जीती रहें, खुश रहें। बहुत शुक्रिया आपा। अच्छा आपा, हम यहाँ आपके खाना घर में मौजूद हैं, जो कि गुज़िश्ता 21 साल से आप इसको रन भी कर रही हैं और देख भी रही हैं कि खाना किस तरह से बनाया भी जा रहा है। तो हम चाहेंगे कि आप इस किचन का, जो आपका अपना किचन है, आपका अपना बावर्ची खाना है, इसके मुतालिक बताएं कि कितने लोग हैं, किस तरह से काम करते हैं। मैं रोटियाँ पकते हुए भी देख रही हूँ, बड़ी गरम गरम भी हैं। ये मशीन है रोटी पकाने की, तो इससे हमारी रोटियां जल्दी और ज़्यादा तादाद में बन जाती हैं, क्योंकि पिकअप पॉइंट जो है वहाँ सुबह ही खाना भेजना होता है। तो ये मशीन हमारे लिए चैरिटी गिवर वालों ने भेजी थी, तो अल्लाह का शुक्र है कि हमें फ़ायदा पहुँचा रही है। खाने का जहाँ तक ताल्लुक़ है, सुबह ही सुबह जो है यहाँ खाना बन जाता है हमारे किचन में। ये देख लें, तो यहाँ से खाना बन रहा है, हमारा खाना बनेगा तो फिर इसके साथ रोटियाँ लगती हैं, फिर पिकअप पॉइंट्स पे चले जाते हैं। हमारे पास इस वक्त 22 के करीब लोग हैं जो हमारे खाना घर पे काम कर रहे हैं। अच्छा आपा, जिस तरह से आपने कहा कि जो आपका इतना माशाल्लाह बड़ा स्टाफ है, मैं वहाँ पे बाहर लोगों की काफ़ी तादाद भी देख रही हूँ। मुझे ये बताएं कितने लोग आते हैं यहाँ पे खाना खाने के लिए, क्योंकि मेरे ख्याल से दिन में 2 दफ़ा तो खाना यहाँ पे दिया जाता है। कितनी तादाद होती है रोज़ाना के हिसाब से? सुबह से लेकर रात तक अगर अंदाज़ा करें और पिकअप पॉइंट्स को बनाएं तो हमारे तकरीबन 5,500-6 हज़ार लोग रोज़ाना खाना खा रहे हैं। लेकिन जब स्टार्ट किया था तो 2 लोगों से किया था। आज 21 सालों में अल्हम्दुलिल्लाह 6,000 लोग खा रहे हैं। और बग़ैर मतलब जो पाकिस्तानी रियल पाकिस्तानी हैं, जो चाहते हैं कि उनके मुल्क से भूख का खात्मा हो, वो हमारा साथ दे रहे हैं, हमारे साथ चल रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह नहीं आपा, आप खुद हमारी रियल पाकिस्तानी है। हम चाहेंगे कि यहाँ पे हम खाना घर में मौजूद हैं, तो ज़रा आप किचन का भी थोड़ा सा हमें दिखाएं, हम एक्सप्लोर कर सकें कि कितना बड़ा किचन है और कितने लोग काम करें। तो अगर आप मुझे बताना चाहें। पक रही है यहाँ से निकल रही है, और ये यहाँ रोटी बेली जा रही है, यहाँ पेड़े बनाए जा रहे हैं। और यहाँ से ये सब चपातियों के लिए वो पेड़े बनाकर उसकी टिक्की बेल कर फिर करते हैं। तो क्योंकि तादाद ज़्यादा है तो इसलिए बहुत सारे लोगों को इस काम को अंजाम देना पड़ता है। बाकी ये है कि ये वाला जो पोर्शन है हमारा, वो हम खाना देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये फ़हीम साहब बैठे हुए वहाँ, और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तादाद में लोगों को भी देखा होगा आपने। तो ये सिलसिले चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब तो बुढ़ापा आ गया, अब तो सब कुछ वक्त के साथ बीत गया, क्योंकि 35 साल से मैं इस इलाके में काम कर रही हूँ, सुरजानी से लेकर ऑनवर्ड यहाँ तक। और 21 साल मुझे खाना घर चलाते हुए हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह की बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ने न सिर्फ इस काम को जारी रखा, बल्कि मेरी इज़्ज़त में भी इजाफा किया। अच्छा अब आपने यहाँ पे कहा 21 साल से हैं, और फ़हीम साहब का भी आपने यहाँ जिक्र कर लिया, तो हमें ये बताएं ऐसे कौन से पुराने आपके वर्कर्स हैं जो इतना पुराना आपका साथ है और आपके साथ इस मिशन पे लगे हुए हैं? ये रिहान है, अदनान है, पीछे ये जो है फ़हीम है, हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी भी हैं, और मेरा दामाद भी है। और अंदर जो ख़वातीन बैठी हैं वो सब हैं। ये सब पुराने चल रहे हैं, हम किसी को निकालते नहीं हैं, इसलिए कि किसी की रोज़ी पे लात मारना हम समझते हैं कि एक बहुत गलत काम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोग भी हैं अंदर बैठे हुए हैं, ये पूरा स्टाफ हमारा जो है हमारे साथ चलता है। और मुझे अब कहने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि पिछले दिनों मैं काफ़ी बीमार भी पड़ गई थी, मेरे इंसिडेंट लगे हैं, तो मैं नहीं आ रही थी। तो उस सूरत में भी अल्हम्दुलिल्लाह काम बेहतरी के साथ चल रहा था। अच्छा आपा, क्योंकि यहाँ पे खाने के साथ साथ हमें यह पता है कि यहाँ का मेन्यू बहुत ज़बरदस्त होता है, और एक नहीं काफ़ी वैरायटी भी होती है। तो वो कौन सी वैरायटी होती है, और आज खाने में क्या पका है? आज चिकन और आलू का सालन बना हुआ है। वैसे वीक में, क्योंकि देखिए रोटी और दाल और ये तो बेचारे कोशिश करके खा लेते हैं, लेकिन 3 दिन हमने चिकन इसलिए रखी है कि ये न्यूट्रिशन के एतबार से भी उनकी कुछ ताकत पहुंचाएगी। तो 3 दिन तो हमने इस पर रखा हुआ है। एक दिन छोले का सालन होता है, दाल होती है, सब्ज़ी होती है। वो पूरा 6 दिन पे हम मुहित करते हैं कि ये सब चीज़ें इनको इनकी सेहत के एतबार से दिया जाए, क्योंकि इनको पास तो कोई है नहीं ना ऐसा खाने का ज़रिया या कुछ है। लेकिन बच्चे भी ज़ाहिर है बीमार रहते हैं, ये भी है। कोरोना के बाद तो बहुत सूरत हाल ख़राब हो गई। तो हमारी खाना घर की यही कोशिश होती है। बीच में जैसे आप ये देख रहे हैं कि एक साहब ने ये भेज दिया, अभी हम दे चुके हैं,
मज़ीद अभी देंगे नए आने वालों को। तो जैसे ये फ्रूट लेकर आ गए, बिरयानी कोई लेकर आ जाता है, या हमसे कहता है कि आप बनवा कर इन लोगों को खिला दें, तो वो अमल जारी रहता है। अच्छा आपा, हम चाहेंगे कि कुछ बातें आपके ऑफिस में जाके भी करें। किचन तो हमने देखा और आपकी यहाँ पे टीम भी हम देखें बड़े एक्टिवली काम भी कर रही है और सबका फोकस ही अपने खाना बनाने पर ही है। तो हम उनके ऑफिस चलते हैं। किस साल से आप ये काम कर रही है, लोगों को खाना खिला रही है, तो इसकी सोच कैसे आई और किस तरह से इसका आगाज़ हुआ? लाइफ में तो जो बनने की कोशिश की थी वो जर्नलिस्ट की बनना था और जर्नलिज्म की फील्ड में ही आना था। सारी स्कूल से लेकर सारी ज़िंदगी जब तक पढ़ते रहे, मास्टर किया जर्नलिज्म में, यही ख्वाहिश रही। कुछ अर्से मैंने जर्नलिज्म की फील्ड में मुख्तलिफ़ अखबारात में कॉलम्स लिखे, लेकिन फिर अचानक ही जो है ऐसा दिल घबराया कि ये शहर की ज़िंदगी छोड़ दो, कहीं ऐसी जगह पे जाएं जहाँ लोग ना हो। तो फिर मेरे हस्बैंड ने एक घर लिया हुआ था, तो हम यहाँ आ गए। मेरा पूरे फैमिली ने कहा ये तो पागल हो गई है, ये दायरे पैदा पीसी जैसे में हुई मैं, मेरी फिर ज़िंदगी फेडरल बी एरिया में हुई। तो मैं उन तमाम चीज़ों को देखते हुए ना, लोगों ने कहा बस अब दिमाग की ख़राबी। लेकिन मुझे अल्लाह की ज़ात पे यकीन था कि वो जब मुझे कहीं भेज रहा है ना, तो वो ज़रूर कोई ना कोई काम होगा। यहाँ मैं जब आई सरजानी में, तो एक खातून ने अपने बच्चों को मार दिया। मैं भी गई लोगों के साथ, मैंने भी पूछा उससे, कहने कि ये काम मैंने इतनी मजबूरी में किया कि मेरे बच्चे भूखे थे और मैं खाना नहीं खिला पा रही थी। तुम्हारे बच्चे भी भूखे होंगे तो तुम उनको मार दोगी। मैंने कहा कैसे हो सकता है, एक माँ अपने बच्चों को कैसे मार सकती है। लेकिन उसी वक्त मैंने अपना ज़िंदगी का बहुत अहम फ़ैसला किया, तमाम चीज़ें मैंने नज़रअंदाज की और फिर मैंने कहा कि लोगों की भूख को मिटाना चाहिए। कितनी मुश्किलात आपने देखी और सब चीज़ों को फेस किया और फिर इस खाना घर को आप देखती आई हैं। रब है वो राज़िक़ है, और हम और आप तो कुछ है ही नहीं किसी को खिलाने के लिए। रास्ते बनाए मुझ जैसी नातवा औरत के लिए ये सफ़र आगे की तरफ ले जाना, और इतनी तवील अरसे तक अल्लाह ने मुझ पर करम किया कि कहीं बंद नहीं हुआ, कहीं कितने भी हादसात कराची में हुए, कितने वाक़यात हुए, कोरोना आया, सब कुछ हुआ, खाना घर ने अपना किरदार अदा किया कि लोगों की भूख को मिटाया। मुश्किलात आई, लेकिन जब आप ये सोच लें कि मैं कुछ नहीं हूँ, मेरा रब ये सब सिलसिले कर रहा है, तो हमने थोड़ा भी पकाया तो बहुत बड़ी तादाद ने खाया, अल्लाह ने उसमें इतनी बरकत डाल दी थी। तो मुश्किलात तो ज़ाहिर आती हैं। अब जो महंगाई हुई है, बेरोज़गारी है, गुर्बत है, उसकी बहुत बड़ी तादाद में लोग मुतासिर हुए हैं, उससे परेशानी तो होती है, लेकिन हम कोशिश करते हैं, उस कोशिश को बराबर मेरा रब करता है। तो जब ये सिलसिले बंदे के और रब के दरमियान हो तो उसको वो कहीं भी नहीं रुकता। वैसे आप ये बताएं, ये 3 रुपए वाला क्या मामला है? ये फ्री का खाना जो है ना, वो कदर खो देगा। लोग खाएंगे, आधी रोटी खाई आधी फेंक दी कर दे, लेकिन जब वो पे करके खा रहे होंगे तो उसके लिए दो चीज़ें करेंगे। एक तो मेहनत करके आएंगे, काम करेंगे अपने बच्चों के लिए, फिर यहाँ आएंगे। तो फिर 1 साल के बाद हमने इसको जो है ना 3 रुपए का किया था खाना। अल्हम्दुलिल्लाह इतने अरसे में 3 रुपए ही है। लोगों ने कहा क्यों लेती हैं? मैंने कहा उनको पता चले कि हमें खाना ख़रीदना है, मेहनत करनी है, अपने बच्चों को रिज़्क़ हलाल की तरफ लेके जाना है। तो अल्लाह का शुक्र है, बस 3 रुपए इसीलिए रखे। जब आपने आगाज़ किया होगा तो काफ़ी मुश्किल तो रहा होगा आपके लिए। मेरा बैकग्राउंड ऐसा है कि माशाल्लाह खाते पीते घराने के हैं, सब भाई डॉक्टर इंजीनियर हैं। तो उसमें जो है ना, जब आपकी फैमिली बैकग्राउंड होता है और वो कहेंगे ये तो कहाँ चली, किस रास्ते पे चली गई, तो वहाँ फर्स्ट ऑपोजिशन तो आपके घर से होती है। लेकिन मेरे ससुराल वालों ने फिर बाद में रियलाइज़ किया, मेरे घर वालों ने, कि नहीं ये एक अलग ही दुनिया में चली गई। तो बस फिर मैंने जो जर्नलिज्म वगैरह तो कहाँ शौक़ की इंतहा थी, कहाँ ख़त्म कर दिया था। सिर्फ यही लगन रहती थी कि आज 2 ने खाया तो कल 4 खा लें, 6 खा लें, यही करते। लेकिन इज़्ज़त के साथ वो ना, मैंने बड़ा इज़्ज़त के साथ सफ़र तय किया है। और 21 सालों में जो मेरा 20वां साल था, उसमें मुझे ISPR ने फ़ख्रे पाकिस्तान का अवार्ड दिया।
میں نے ان سے سوال کیا بھائی مجھ میں ایسی کیا خوبی ہے، میں تو آپ کے اس ایوارڈ کی وہ نہیں. تو انہوں نے بڑی عزت سے کہا کہ آپ کا کام عظیم ہے، آپ عظیم ہیں، اور یہ آپ کو پہلا ایوارڈ جو دیا گیا 23 مارچ کے اس میں وہ میرے نام سے شروع. تو کس طرح سے لگتا ہے جب لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں اور بہت زیادہ نو ڈاؤٹ اپریشیٹ تو کرتی ہیں جو کام آپ کر رہی ہیں، تو کس طرح سے فیل ہوتا ہے جب لوگ اتنی محبت آپ کو دیتے ہیں؟ آپ اپنے گھر سے شروع کریں، محبتیں بانٹیں اپنے بہن بھائیوں سے، اپنے محلے والوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے دوست احباب سے. جب آپ محبتیں تقسیم کریں گے نا تو آپ کے اوپر کوئی حرف نہیں آئے گا. آپ دیکھیں گے لوگ آپ سے خوش ہوں گے، اور دوسرے جب آپ سے خوش ہوں تو آپ اللہ کا بہت شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ لوگ مجھے عزت دیتے ہیں. میں ملک سے باہر بھی گئی، بے اندازہ عزت دی لوگوں نے. امریکہ گئی، قطر گئی، دبئی گئی، انڈونیشیا گئی، مطلب بہت سارے ممالک میں نے کیا. لیکن وہاں صرف یہ تھا کہ آپا ہیں اور کھانا گھر سے لاتی ہیں. اب بھی لوگ دنیا بھر سے مجھے فون کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپا آپ ہمارے لیے بتائیے کہ ہم کیا کریں. میں کہتی ہوں ایک مٹھی آٹا دو، ایک روٹی بنے گی، آپ کو بھی دینے میں پریشانی نہیں، مجھے لینے میں پریشانی نہیں. تو الحمدللہ وہ خالصتاً پاکستانی جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ بھوک ہے، بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے، وہ ہمارے ساتھ چل رہے ہیں. ہم نے اس شہر میں کہیں مانگا نہیں، ہم نے اس ملک میں کہیں نہیں مانگا. ہم نے جو مانگا اپنے رب سے مانگا کہ اللہ یہ کام کر رہے ہیں، آپ ہماری مدد کیجیے گا. الحمدللہ 21 سال میں کوئی دن یہ دروازہ بند نہیں ہوا. لوگوں کی تعداد بڑھتی رہی. عید بقرعید پر ان کے لیے روزہ کھلوانا، کھانا کھلانا، عید کے کپڑے، جوتے، مطلب جو وہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. بقرعید پر اللہ تعالیٰ نے اتنا کروایا کہ ایک ایک جگہ پر اتنا اتنا گوشت ملا کہ لوگوں نے پیٹ بھر کے کھایا. تو یہ کون کروا رہا ہے؟ ہم تو کوشش کر رہے ہیں نا، ہم تو قدم اٹھا رہے ہیں. ہم آگے کی طرف ہمیں کون لے جا رہا ہے؟ ہماری منزلیں کون تعین کر رہا ہے؟ تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ خالصتاً اس رب کا کرم ہے کہ جو ہمیں اس راستے پہ لے کر آیا. فنڈز کو کس طرح سے آپ مینیج کرتی ہیں، اور یہ کہ کھانا گھر کا نام ویسے تھاٹ ہے کہ کس طرح سے آیا کہ اس کا نام کھانا گھر رکھنا چاہیے؟ لوگ آتے ہیں آٹا دے جاتے ہیں، لوگ آتے ہیں دالیں دے جاتے ہیں، وہ کر لیتے ہیں. لیکن جب ہم نے شروعات کے دنوں کو اگر دیکھیں تو اس وقت ہمیں احساس ہوا تھا کہ ہمارے پاس وہ چیز نہیں ہے جو ہم دینا چاہ رہے ہیں. لیکن وقت کے ساتھ ہر چیز ریکگنائز کی جاتی ہے، اس کو سمجھا جاتا ہے، اس کو جانا جاتا ہے. تو یہ کہ سب چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کرتا ہے. میرا یقین ہے، میں مطلب بحیثیت ایک پاکستانی اور مسلمان کے، ہم ایک نوالا کسی کے منہ میں نہیں ڈالتے. کبھی سوچا تھا کہ اس سلسلے کو اتنے عرصے آپ کیری کر سکیں گی اور اتنا مزید آگے لے جائیں گی؟ میں نے سوچا کہ جو آج ہے ہمارے پاس، جو ہے ہمارے گھر کے بجٹ میں سے 2 کھائیں، 4 کھائیں، 10 کھائیں، ہمیں اتنا ہی کھلانا ہے. ہم نے کبھی بھی ایکسس میں، دیکھیں ہم سچ پر بیس کرتے ہیں، ہم نے کبھی کسی کو غلط یہ نہیں بتایا کہ جی ہم جو ہے نا 10,000 لوگوں کو 20,000 لوگوں کو نہیں. جتنا کھلا رہے ہیں اتنا بتا رہے ہیں، جتنی ضرورت ہے وہ بتا رہے ہیں. اور ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کیا کہ کسی کے در پہ گئے ہو کہ جی ہمیں فنڈ دیجئے، ہمیں یہ دیجئے. اتنے بڑے بڑے ادارے ہیں لوگ بھیج رہے ہیں، لیکن جو کام دیکھ رہے تھے ہمارا، جو مجھے دیکھ رہے تھے، میرے کام کو دیکھ رہے، انہوں نے، وہ پاکستانی جو غیر ملک میں ہیں، وہ انہوں نے مجھ سے ٹیلی فون کیا، مجھ سے رابطے کیے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. پاکستان میں سے دیکھا جائے تو چیدر چند عام پاکستانی ہیں، لیکن ملک سے باہر جو ہے وہ بہت مطمئن ہے کہ آپا آپ کا کام بہت اچھا ہے. تو وہ چل رہے ساتھ. ہم نے ابھی بھی دوڑ نہیں لگائی ہے. 21 سال میں 6,000 کا ہدف پورا کیا ہم نے. ہم نہیں بھاگتے. ہمیں یقین ہے کہ جتنا چاہے گا اللہ تعالیٰ اتنے ہی لوگوں کو ہم کھانا کھلائیں گے. ہم دوڑیں، ہم جھوٹ بولیں، ہم یہ کریں، ہم نے آج تک نہیں کیا. ابھی آپ کی کچن کی کیا ریکوائرمنٹس ہے، کیا ضروریات ہیں؟ آٹے کی قیمتیں اتنی بڑھ رہی ہے کہ ہم جب آگے کی طرف تھوڑا سا بڑھتے ہیں تو آٹا آگے چلا جاتا ہے. تو میری تو یہی خواہش ہے کہ جو ادارے اس پرائس کو کنٹرول کرتے ہیں وہ کم از کم آٹے، دال، چائے، چینی، جو عام چائے بنا کر روٹی سے کھا لیں، وہ قیمتیں تو کم کر دیں نا. عام لوگوں کے دسترس میں تو آئیں. نہ ملازمت ہے، نہ کھانا پینا ہے، تو وہ کہاں جائیں گے؟ وہ غلط کام کریں گے. ہم وہ کیوں نہیں کرتے کہ جو ان کو ملازمت کے مواقع دیں،
اور پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ چیزیں کھانے پینے کی سستی بن. نو ڈاؤٹ جب ہم آپ کی بات کرتے ہیں تو آپ کا نام ان پائونیئرز میں آتا ہے جب آپ لوگوں نے آغاز کیا لوگوں کو کھانا کھلانے کا کہ جو بھوکے ہیں جو ضرورت مند ہیں ان تک کھانا پہنچایا جائے, کیونکہ یہ بیسکلی کانسیپٹ دینا یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے, کیونکہ اس ٹائم کسی کے ذہن میں سوچ تو نہیں تھا کہ یہ کام بھی یہ آغاز بھی ہو سکتا ہے. جس وقت ہم نے کھولا تو یہ پہلا جگہ تھی جہاں لوگوں کو کھانا دیا جا رہا تھا, لوگوں کی بھوک مٹائی جا رہی تھی. اس کے بعد تو بہت سارے بڑے بڑے ادارے اس میں شامل ہو گئے جن کے پاس لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کا فنڈ ہے. ہمارے پاس تو نہیں ہے نا. ہمارے پاس جو ہے ہم ان علاقے کے لیے کر رہے ہیں. جیسے ابھی بلینکٹس آئے, فروٹ آئے, ہم شناختی کارڈ دیکھتے ہیں وہ ڈبل تو نہیں جا رہا, بس وہ بانٹنا شروع کر دیتے ہیں. جو چیز جو بھیج رہا ہے آپ اپنے ہاتھ سے بانٹ دیجیے, ہمارا انتظار نہیں کیجیے. یہ کہ یہ چیزیں بھی ساتھ ہونی ہے. کسی بچے کی شادی ہے, مرنا مشکل ہو گیا سر, مرنا سب سے بڑی بات تو مرنا مشکل ہو گیا کہ کفن دفن نہیں ہے, کیسے لے کے جائیں گے. بڑے دور دور قبرستان ہیں, ان کے لیے گاڑی بھی چاہیے. کتنے کھانا گھر ہیں اور اس کے علاوہ کھانا گھر کے علاوہ اور کون سے کام ہیں جو ابھی آپ کر رہی ہیں؟ ہمارے خدا کی بستی میں اور 6 پک اپ پوائنٹس ہیں ہمارے, جہاں ہم گاڑی کے ذریعے کسی ایک گوٹ میں ہم کہتے ہیں کہ یہاں 500 روٹیاں جائیں گی, کہیں 1000 روٹیاں جائیں گی. وہ ہم 12 بجے سے پہلے سب چیزیں تیار کر کے سب کے پیکٹ بنا کر ان کو اس علاقے میں بھیج دیتے ہیں. تو وہاں جو ہے وہ لوگ کھڑے ہو کے لائن سے کھانا لیتے ہیں, کھانا کھاتے بھی ہیں. کیونکہ ابھی کرونا کے بعد تو ورنہ تو بہت رش ہوتا تھا, لوگ بیٹھ کے کھاتے تھے. اب منع ہے تو اس لیے لوگ لے کے آئے. وہ بھی آپ ہمیں بتائیں کہ وہ جس طرح سے آپ لوگوں کو اب اسپیشلی لڑکیوں کو جو آپ سکھا رہی ہیں, ہنر سکھا رہی ہیں. ہنر گھر کا آغاز کیا ہے, جو کھانا گھر سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہمیں کرنی ہیں, دوا گھر ہے, تعلیم گھر ہے, ہنر گھر ہے. تو الحمدللہ ابھی ہم نے ہنر گھر کا آغاز کیا ہے. بچیاں جو اس کام میں دلچسپی رکھتی ہیں ان کو ہم کٹنگ اور سلائی سکھا رہے ہیں تاکہ وہ اپنے گھر میں اپنے آمدنی کا حصہ بن سکیں. لائف پارٹنر ہیں جنہوں نے آپ کا بہت ساتھ دیا تھا. کھانے گھر کا آغاز ہی آپ لوگوں نے مل کے کیا تھا, کیونکہ اگر جو سوچ آئی انہوں نے اس سوچ میں آپ کی مدد کی اور وہ آپ کے ساتھ نہیں رہے تو پھر اوبویسلی بات ہے مشکل ٹائم ہوتا ہے. تو اس مشکل ٹائم سے آپ کس طرح سے آپ نے فیس کیا اور پھر اس کو فیس کرنے کے بعد کھڑی ہوئی آپ؟ بیمار تھے, کافی شدید بیمار تھے, تو وہ جو ہے 6 اپریل کو ان کا انتقال ہو گیا. پھر ظاہر عدت کے دن گزارنے, پھر یہی بچوں نے سارا کھانا گھر بھی سنبھالا, میں عدت میں بیٹھی ہوں. پھر اس کے بعد یہی بچے مجھے باہر نکال کے لائے کہ آپ کا تو اللہ نے ایک راستہ متعین کیا ہوا ہے, آپ کے لیے ایک کام اللہ نے رکھا ہوا ہے, آپ چلیں, آپ کریں, ہم آپ کے پیچھے رہیں گے, آپ چلیں. تو الحمدللہ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کے اندر ہمت حوصلہ تو پیدا کرتا ہے, صبر ڈالتا ہے آپ کو. آپ کی بہت عزیز چیز دنیا سے چلی جائے تو ظاہر ہے کہ وہ ہوتا ہے, لیکن ظاہر ہے مجھے تو ایسا کام کرنا تھا جو میں گھر میں بیٹھ کے نہیں کر سکتی. پھر آ گئی, ہمت پکڑ لی, ہر چیز دیکھی, بھالی, کری. یہ سارے جتنے میرے بچے ہیں سب اسی میں لگے ہوئے ہیں. اس کا مینیو بہت مشہور ہے کیونکہ اس کے مینیو کی بات ہوتی ہے, کافی ورائٹی بھی ہوتی ہے آپ کے پاس, دال بھی, سبزی بھی. تو مینیو پہ بھی بتائیں کہ کتنی محنت ہوتی ہے آپ لوگوں کی. جو مینو ہمارا ہے وہ اس علاقے کے لوگوں کو دیکھ کر کے رکھا گیا کہ کسی نے بریانی کا کہا, بریانی کھلا دی, چکن کھلا دی, مٹن آج کل لوگ بھیج رہے ہیں ہمیں, مٹن کے ساتھ سبزی بنا دی, دالیں ہیں, سبزی ہیں, چھولے ہیں. یہ تمام ایک ایک دن بنتی ہیں اور لوگ کھاتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں. کہ بات سر یہ ہے کہ ہم کھانا کھلا رہے ہیں, کھانا کھلانے سے اگر ان کی صحت بہتر ہو جائے, وہ چیزیں جو ان کی غذائی ضروریات ہیں وہ پوری ہو جائیں, تو اس سے اچھا کھانا کیا ہوگا. یہاں پہ ایک اور جو چیز آپ نے جب ہم بات کرتے آپ نے بتایا کہ کووڈ کے دنوں میں لوگوں کی تعداد بڑھ گئی تھی, تو اس وقت جب یہ ساری چیزیں بند تھیں اس وقت آپ لوگوں نے کس طرح سے کھانے گھر کو مینیج کیا تھا؟ اس وقت لوگوں کے پاس بڑے جذبات تھے, وہ آٹا بھیج رہے تھے, دالیں بھیج رہے تھے, کھانا بھیج رہے تھے. کوشش کرتے تھے کہ اس دکھ کی گھڑی میں جو بیچارے متاثر ہو رہے تھے, اس وقت تعداد بہت بڑی تھی کیونکہ لوگوں کو کام پر جانے سے روک دیا گیا تھا, اسکول بند تھے, تو یہ تمام چیزیں ہو رہی تھیں. تو اس میں ظاہر تعداد بہت بڑھ گئی تھی, لیکن لوگوں نے ہمارا ساتھ دیا. میں چاہوں گی کہ آج ہمارے ساتھ ہیں تو ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کوئی اچھی بات, کوئی میسج آپ کی جانب سے. کھانا گھر کوئی بہت بڑا ادارہ نہیں ہے, لیکن جتنا بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں. میرا دیکھنے اور سننے والوں سے صرف اتنی درخواست ہے کہ آپ بھی ایک وزٹ کھانا گھر کا کریں,
اور دیکھیے کہ آپ ایک مٹھی آٹا ہمیں دے سکتے ہیں یا نہیں. ہر شخص اپنے کچن میں سے ایک مٹھی آٹا نکال کے دے. ہمیں زیادہ کی ضرورت نہیں ہے. بڑے بڑے سرمایہ دار, بڑے بڑے تاجر, بہت بڑے بزنس مین اس شہر میں ہیں, وہ کم از کم دیکھیں تو صحیح کھانا گھر کی طرف. آپ اگر ہمارے ساتھ تھوڑا سا بھی تعاون کرتے ہیں تو ہم تو بہت آگے تک چلے جائیں گے. کچی آبادیاں ہیں, گوٹ ہے. ہمارے نزدیک جو اصل فلسفہ ہے وہ یہ ہے کہ انسانیت, سب ایک انسان ہے اور سب کو کھانا دینا, ان کی ضرورتیں پوری کرنا ضروری ہے. تو یہی کوشش ہے کہ لوگ آگے بڑھیں, ہمارے ساتھ تعاون کریں, اور انشاءاللہ جب وہ سامنے ہوں گے تو ہمارا کام بہت آگے تک جائے گا. جی, یہ تھی ہماری ریئل پاکستانی پروین سید صاحبہ. آپ نے ان کی گفتگو سنی اور ان کی گفتگو میں بہت ہی امپورٹنٹ بات تھی انسانیت کی. انسانیت کی جب بات آتی ہے تو رنگ و نسل, ہم سب کو اس چیز سے نکل کے انسانیت کے لیے کام کرنا چاہیے. اس کی سب سے بڑی مثال یہی کھانا گھر تھی, اور ہم سب کو اس چیز سے سیکھنا چاہیے, کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگوں کے لیے کام آ سکیں, اپنے ملک کے لیے کام کر سکیں. اسی بات کے ساتھ مجھے مونا خان کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.